अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जुर्म की हज़ारों इबरतनाक दास्तानों में चंद ऐसी लर्ज़ाखेज़ कहानियाँ भी होती हैं जो कि एक बाशऊर इंसान को झिंझोड़ कर रख देती हैं। ऐसे ही चंद खबरों के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान इकरार रियाज और आप देख रहे हैं जुर्म कहानी। जिनसी ज़्यादती के दिल दहला देने वाले वाक़यात हम आए रोज़ खबरों में तो सुनते हैं। ज़्यादती और बदफेली के वाक़यात जहाँ गौर तलब हैं वहीं हल तलब भी हैं, लेकिन हम हर वाक़े पर सिर्फ तशवीश का इजहार करते हैं, लान तान करते हैं और अपनी जिम्मेदारियों से बरूज़मा होने में ही आफियत समझते हैं। ऐसे हर वाक़े के पीछे हम बतौर वालिदैन, बतौर उस्ताद और बतौर निगरान बुरी तरह से नाकाम हुए हैं। जैसे हमने बच्चों के मामलात से लापरवाही बरती होती है, ऐसे ही इज्तमाई दरिंदगी का वाक़या पेश आया कराची के इलाके मलीर में, जहाँ सफ़ाक दरिंदों ने 6 साला मासूम कली को अपनी जिनसी हवस का निशाना बनाया। छह साला मासूम फरीहा, अपने वालिदैन की आंखों का तारा, नन्ही बच्ची जिसने इस दुनिया में अभी कुछ देखा भी ना था। नन्ही कली क्या जानती थी कि कुछ जिनसी भेड़िए इसका शिकार करने के लिए धाक लगाए बैठे हैं। फरीहा के वालिदैन सोच भी नहीं सकते थे कि मलीर की गलियों में कुछ दरिंदे इनकी मासूम बेटी की जिंदगी तबाह करने के रास्ते पर हैं। इनकी मासूम बेटी के साथ जिनसी ज्यादती का घिनौना खेल खेलने वाले इनके इर्द गिर्द घूम रहे होंगे। जिनसी भेड़िए बच्ची को बहला फुसला कर अपने साथ ले गए और कई रोज तक बच्ची को अपनी जिनसी हवस का निशाना बनाते रहे। बच्ची के रिश्तेदारों का कहना था कि वो 27 तारीख की सुबह पड़ोस की दुकान से चीज लेने गई थी। 10 मिनट में वापस नहीं आई तो बाहर निकलकर तलाश किया, कहीं नहीं मिली। लाउड स्पीकर लेकर 3 दिन तक इलाके में ढूंढते रहे, लेकिन कहीं से कोई सुराग न मिला। वालिदैन ने फरीहा की अगवा की FIR थाने में नामालूम अफराद के खिलाफ दर्ज करवा दी। पुलिस ने तहकीकात का आगाज किया और हर पहलू से केस को हल करने की कोशिश की। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर ऐनी शाहिदीन से तफ्तीश शुरू कर दी। तफ्तीश के दौरान ये इंकशाफ हुआ कि फरीहा को 2 अफराद जबरदस्ती अपने साथ बिठा कर ले गए थे। जहां फरीहा को इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बनाया गया था, इसी बिल्डिंग में रहने वाले एक शख्स ने आखिरकार पुलिस को सारी हकीकत बता दी और यूं पुलिस ने मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। पेश आया था जिसकी हमने FIR लॉन्च की और अपने तौर पे भी जो CCTV कैमरास थे और जो इसके वालिद थे उनकी मालूमात के ऊपर अपने तौर पे भी वर्किंग करते रहे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये कि इसमें बच्ची की डेड बॉडी मिली हमें और उसका जब पोस्टमार्टम किया गया तो उसमें रेप जोन्स है वो साबित हुआ। लिहाजा हमने इसके अंदर वर्किंग करते हुए पूरी कल शाम 5 बजे से हम लगे हुए थे इस काम में। तो रात को हमने 12 बजे के बाद इसमें हमने जो मुल्जिम है जिसने ये वारदात की थी उसको हमने गिरफ्तार किया है। उसके साथ जो उसका सहूलतकार था जो उनसा बॉडी को लेके जाने में उसके साथ पेश था उसको भी गिरफ्तार किया है। तो इसमें 2 मुल्जिमान गिरफ्तार है जी। एक का नाम इंतज़ार शाह है जो मोहल्ले का ही रहने वाला है, ठीक है जी। इंतज़ार हुसैन है जो सा मोहल्ले का ही रहने वाला है। उसके अलावा दूसरा जो सा है उसका नाम ये है अल्लाह रखा नाम है जी। तो दोनों बंदे गिरफ्तार हैं और मज़ीद उसमें कानूनी जो तकाज़े हैं वो पूरे किए जा रहे हैं। इसमें हम उसका क्रिमिनल रिकॉर्ड निकाल रहे हैं। हमें ये पता चला है कि उसका जो वो बदचलन के तौर पे मशहूर है और इन किस्म की एक्टिविटीज़ में वो इन्वॉल्व है। उसका क्रिमिनल रिकॉर्ड आते ही वो हम आपसे शेयर भी करेंगे। और बेसिकली वो पंजाब से बिलोंग करता है, तो पंजाब पुलिस से भी हम रब्ता कर रहे हैं कि पंजाब में उसका क्या क्रिमिनल रिकॉर्ड है। सिंध में भी हम उसका क्रिमिनल रिकॉर्ड निकाल रहे हैं, महल्ले में भी और यहाँ पे भी उसका जो इस किस्म की एक्टिविटीज़ हैं वो भी मशकूक किस्म की हैं। तो जहाँ तक ये सवाल है, पुलिस ने FIR भी फिलफौर जैसे ही पुलिस को इत्तला मिली पुलिस ने फिलफौर FIR लॉन्च की और पुलिस इस पे काम पे लगी हुई थी। बच्चों के साथ जिनसी दरिंदगी के हर वाक़े के बाद तमाम कौम फौरन मुतहरिक हो जाती है और कुछ ही अरसे बाद एक नया वाक़या रूनुमा हो जाता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता जिनसी दरिंदों के खिलाफ आवाज़ भी दब जाती है। कराची में होने वाले इस वाक़े ने भी तमाम अहले इलाका को झिंझोड़ कर रख दिया था। 6 साला मासूम फरीहा जिस तरह से जिनसी दरिंदगी की भेंट चढ़ी और जिस तरह मासूम बच्ची को इन जिनसी दरिंदों ने इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया और इसका बेदर्दी से कत्ल किया, ये वाक़या इस गलीज़ मुआशरे का घिनौना चेहरा अयां करने के लिए काफ़ी है। मासूम फरीहा को कैसे इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया गया और उसके बाद
कैसे उसका बेईमाना कत्ल करके उसको फेंक दिया गया, ये सब सुनकर किसी भी ज़ी-शऊर इंसान की रूह कांप उठे। लेकिन कुछ दरिंदे अपने नफ्स की तस्कीन के लिए किसी भी हद तक गुजर जाते हैं। यहाँ पर सवाल ये है, आखिर इन जिनसी दरिंदों को लगाम कैसे दी जाए? वाकया आज चौथा दिन है इसका। ये 2-3 दिन से बच्ची गायब थी, बच्ची का कोई पता नहीं था, पुलिस भी लगी हुई थी, हमारा डीएसपी साहब, एसएचओ साहब बहुत कोशिश की उन्होंने, उसके बावजूद बच्ची मिली लेकिन उसकी हालत बहुत ख़राब थी। उसके साथ पहले इन लोगों ने रेप किया है, रेप के बाद उसकी ये गर्दन तोड़ी है, गर्दन तोड़ के उसके मुंह के अंदर इन लोगों ने कपड़ा दिया है, फिर उसके बाद इसको मारा है, मार के फिर उसके बाद इसको जलाया गया है, जलाकर फिर उसको जाके नाले में फेंका है और बोरी में बंद ये थी। ठीक है, बहुत बड़ा जुल्म हुआ है, हाथ पाँव इसके बांधे हुए थे। और उसके बाद जब कल हमने ये लाश लेके आए तो हमने 3 बंदे इसके गिरफ्तार करवाए, वो हमने करवाए, पुलिस के साथ हमने हेल्प की क्योंकि ये इलाके का मसला था, तो उस वजह से हमने इसको गिरफ्तार कर। रात को एक बंदा नहीं था जिसकी वजह से हमने रोड ब्लॉक किया, रात को फिर पुलिस ने वो बंदा भी मेन बंदा गिरफ्तार किया। उसके बाद ये ज़िले में ये इलाके के अंदर ये तीसरा वाक़या है। अगर इसी वाक़े के ऊपर हम चुप रहेंगे, कुछ भी नहीं बोलेंगे तो ये वाक़े बढ़ते रहेंगे, इसका कोई हाल नहीं होगा। क्यों कि हम गैर महफूज हैं इस इलाके में, क्योंकि हमारी बच्चों की हिफाजत नहीं हो सकती, हम अपने घरों की हिफाजत नहीं कर सकते, तो हमारे जीने का कोई हक नहीं है। पुलिस अपना काम कर रही है। देखें, रात को पुलिस ने हमारे साथ जो ताउन किया है वो डीएसपी साहब ने और एसएचओ साहब ने, इन्होंने भरपूर ताउन किया, 3 दिन से ये लगे हुए हैं। इसके अलावा जो एसएसपी साहब हैं, डीआईजी साहब हैं, आईजी साहब हैं, इनकी तरफ से हमारे को कोई रिस्पांस, कोई इसकी वो नहीं हुआ। ठीक है, लेकिन हम अदालत से गुजारिश करते हैं, जज साहब आपसे गुजारिश करते हैं कि खुदा के लिए इसके ऊपर एक्शन लें। ये अगर इस नासूर को हमने ख़त्म नहीं किया, ये नासूर बढ़ेगा और ये बढ़ेगा तो इलाके के अंदर खौफ और हरास फैलेगा। पहले से इलाके के अंदर बहुत ज़्यादा खौफ है। अल्लाह के लिए, खुदा के लिए इनको सरेआम लटकाया जाए। जो मुलज़म रात को, ये 5 बंदे हैं, इसके अंदर 5 बंदे हैं, खुदा के लिए इंसाफ किया जाए उस बाप के साथ जिसकी बच्ची के साथ ये जुल्म और ज़्यादती हुई है। उसका मुंह खून से भरा हुआ है, आंखें खून से भरी हुई हैं। अल्लाह के लिए उसके लिए कोई आवाज़ उठाओ, हम सब मिल के आवाज़ उठाएंगे। हम पुलिस के साथ हैं, पुलिस को जो ताउन चाहिए हम उसके साथ खड़े हुए हैं। पुलिस का काम भी हम खुद कर रहे हैं, मोहल्ले वाले, इलाके वाले। लेकिन अल्लाह के लिए हम पुलिस से भी गुजारिश करते हैं कि इनको कैफरे करदार तक पहुँचाएँ। क्यों कि इनका काम जीना नहीं है, इनके लिए जीना नहीं है, इनको मारना चाहिए, ऐसे नासूर को ख़त्म करना चाहिए। कल के किसी और की बच्ची के साथ ये रेप ना हो जाए। मासूम फरीहा के साथ होने वाले हादसे के गम में मलीर की सिविल सोसाइटी, ताजिर बरादरी और मुख्तलिफ मजहबी जमातों के कारकुनान मासूम फरीहा के बेदर्दी से इज्तिमाई जिनसी ज़्यादती और कत्ल पर एहतजाज कर रहे थे। कत्ल की जाने वाली 6 साला मासूम फरीहा को इंसाफ दिलाने के लिए मलीर के इलाके शाह टाउन लाल बिल्डिंग से मलीर प्रेस क्लब तक मकतूला बच्ची के वालिद मोहम्मद आजम और चचा बहराम खान की सरबराही में रैली निकाली गई। रैली में सिविल सोसाइटी और मजहबी जमातों के हज़ारों की तादाद में कारकुनान शरीक थे, जिनका मुतालबा है कि कातिल को सरेआम फांसी दी जाए। उन्होंने इस सिलसिले में नारे भी बुलंद किए। रैली मलीर प्रेस क्लब कराची पहुंचने पर प्रेस क्लब के सामने हज़ारों अफराद ने बड़ा एहतजाजी मुजाहरा किया। रैली में ये नारे लगाए गए कि कातिलों जवाब दो, खून का हिसाब दो। रैली में प्ले कार्ड्स, बैनर्स और पेनाफ्लेक्स पर लिखे गए अल्फाजों में कातिल को फांसी दो जैसे मुतालबे किए गए। फरीहा के वालदैन पर जो क़यामत बरपा हुई, उसका अंदाज़ा सिर्फ वालदैन ही कर सकते हैं जो अपने बच्चों को दुनिया के हर सर्दो गर्म से बचाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करते हैं। लेकिन ऐसे दरिंदे खूबसूरत मासूम फूलों को मसलते हुए ज़रा भी रहम नहीं खाते। क्या फरीहा के कातिलों को ऐसी सज़ा मिल सकेगी जिससे दोबारा कोई किसी के बच्चों को आंख उठाकर भी ना देख सके? बहुत ही अफसोसनाक वाक़या हुआ है। रात को भी हमारी इस पे बात हुई थी और मैंने वादा किया था, बच्ची के वालिद से वादा किया था, लवाइकीन से वादा किया था कि ये जो अफसोसनाक वाक़या हुआ है, इंसानियत के ख़िलाफ़ वाक़या हुआ है, एक दरिंदगी का भयानक वाक़या था। इसमें मैंने वादा किया था कि इसमें हम 24 घंटे के अंदर अंदर इंशाल्लाह प्रोग्रेस देंगे। और मुझे ये बताते हुए खुशी हो रही है कि पुलिस ने इस पे जांफशानी से काम किया है और मलीर पुलिस ने 24 घंटे का वादा किया था, हमने 24 घंटे से पहले और बच्ची का अभी जनाजा नहीं हुआ, उससे पहले जो इसमें दरिंदा था उसको गिरफ्तार किया है। मुल्ज़िमान की तफसील बताइएगा। 2 मुल्ज़िमान हैं,
اس میں جو ایکچوئل جو ملزم ہے وہ بھی گرفتار ہے اور اس کو جو اسسٹ کرنے والا ہے وہ بھی گرفتار ہے. 2 ملزمان ہیں. جو زیادتی کرنے والا ہے وہ بچی کا ہمسایہ ہے, اس کے گھر کے پیچھے محلے میں رہنے والا ہے. اس کا نام انتظار حسین ہے. وہ بیسیکلی لیا کا رہنے والا ہے, سرائکی سپیکنگ ہے. یہاں پہ وہ پینٹ کا کام کرتا تھا, یہیں پہ وہ محلے میں رہتا تھا. تو اس نے بچی کو بیلا پھسلا کے اس کو کوئی کھلونے کا, ٹافی کا, اس قسم کا بہانہ دے کے بچی گلی میں تھی, اس کو بیلا پھسلا کے وہ لے کے گیا. اس نے بچی کے ساتھ زیادتی کی, پھر بچی کا گلا دبا کے بچی کو قتل کیا. پھر بچی کو جب لاش کو ٹھکانہ لگانا چاہا تو ایک لیا کا ہی ایک بندہ تھا, اللہ رکھا, وہ بھی اسی محلے کا ہے. اس کے ساتھ اس نے بچی کو لاش کو جو نالے میں پھینکا تو اس میں اللہ رکھا نے اس کی ہیلپ کی. تو یہ 2 مین بندے ہیں اس میں, 2 ہی ہیں اس میں انوالو ہیں. ایک زیادتی میں انوالو ہے اور دوسرا اس کی ہیلپر ہے. جو چھوٹی بچی 5-6 سال کی بچی اور اس کو یہاں سے لے کر گئے, 3 دن کے بعد پتہ چلا کہ اس کو زیادتی کر کے شہید کر دیا گیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو لوگ ہیں, پولیس نے بہت اپنا کردار ادا کیا جس کے تحت وہ پکڑے گئے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی ہم کوشش کریں گے کہ ان کو ہم سزا دلوائیں. اور اس میں ہم نے ان کے جو والدین ہیں, ان کے رشتہ دار ہیں, اس سے بھی بات کی ہے کہ ہمیں سپورٹ کریں تاکہ ہم ان کو جو سزا ہے وہ سزا دلوا سکیں. ایسے لوگوں کو سزا دینا انتہائی ضروری ہے. اگر سزا نہیں دیں گے, مجھے یہ بھی پتہ چلا ہے کہ 4 ماہ پہلے بھی یہ پکڑا گیا تھا, مگر وہ بچی جو ہے نا دیکھ لی تھی اور لوگوں نے پکڑا گیا تھا اور جیل گیا تھا. پھر اس کے بعد یہ چھوٹا, کیونکہ اس کا جب پکڑا جائے تو اس کا فالو اپ اتنا ضروری ہے. جب تک فالو اپ نہیں کریں گے تب تک وہ پھر باہر آ جاتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی اس میں چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی کا چیئرمین بھی ہوں, تو ہم انشاءاللہ اپنے CPO کو لگا کر ہم کوشش کریں گے کہ اپنے وکلا دے کر اس کو سزا دلوائیں. والدین کا کہنا تھا کہ وہ حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ جن درندوں نے یہ ظلم کیا ہے انہیں پھانسی دی جائے. فریحہ صرف میری بچی نہیں بلکہ پورے سندھ اور پاکستان کی بیٹی تھی. آج اس مظاہرے کا مقصد یہ ہے کہ اس معصوم بچی کے خون کے ساتھ انصاف کیا جائے. آج ہمارے گھر میں جو قیامت برپا ہوئی ہے, اللہ کسی اور کے گھر میں ایسی قیامت نہ لائے. صفاق قاتل اور اس کے ساتھیوں نے جس طرح میری بچی کو اجتماعی زیادتی کے بعد بے دردی سے قتل کیا, ایسے درندے کو شہر کے چوراہے پر پھانسی پر لٹکایا جائے تاکہ دوسرے بھیڑیے اس سے عبرت حاصل کر سکیں. ان کا مزید کہنا تھا کہ جب تک انصاف نہیں ملے گا ہمارا احتجاج جاری رہے گا. ابھی ہماری جو ذہن ہے توجہ اس کی طرف ہے کہ ہمارا کو یہ کیا انصاف دلا سکتے ہیں. ہمارا تو یہ مطالبہ ہے کہ اس کو کڑی سے کڑی سخت سزا ملے تاکہ آج میری بیٹی ہے کل کی کسی اور بیٹی کے ساتھ اس طرح کا زیادتیات نہیں ہو. اگر اس طرح یہ بار آ جائے تو کل کے لیے پھر یہ اس طرح کا واردات ہوگا. تو میرا تو ان سے یہی اپیل ہے, گزارش بھی ہے کہ آپ کی طرف ہمارے آنکھیں ہیں, آپ سے ہمارا کو جو ہے نا جو انصاف ہے آپ سے ملے گا. ہمارے جو ساری توجہ آپ کی طرف ہے کہ ہم کو انصاف ملے اور صحیح طریقے سے انصاف ملے. یہ نہیں ہے کہ ہم عدالتوں کا اور کچہریوں کا غریب آدمی ہے, میں پھر عدالتوں کا اور ان کے چکرے تو نہیں کاٹ سکوں گا. پھر ایک مجھے کدھر دھکے لے کے جائے گا, کوئی دوسرا کہاں دھکے لے کے جائے گا. تو آپ کی میڈیا کے توسل سے اس کی بات کر رہا ہوں اس کو کہ ہمیں انصاف ملے اور صحیح طریقے سے ملے. آج میری بیٹی کل کسی اور کی بیٹی. تو سخت ظلم ہوا ہے. ہمارے 6 سال بچی کو جو ہے نا درندے نے جنسی زیادتی کر کے اور اس کو لاش جو ہے نا باندھ کے اور جو ہے نا بوری میں بند کر کے 3 دن بعد ہمیں ملا اور وہ گندی نالی میں پھینکا. ہم IG سندھ سے اور وزیر اعلیٰ سندھ سے, وزیر اعظم پاکستان سے اور خاص کر اپنے عدالت سے, چیف جسٹس سے یہ اپیل کرتا ہے کہ اگر ہمیں انصاف ملنا ہے تو اس کو کھلے عام روڈ پہ پھانسی دے دو تاکہ کل کسی اور کا جو ہے نا بچی کے ساتھ یہ زیادتی نہ ہو. ہم یہی چاہتا ہے کہ اس کو پھانسی دو. اگر پھانسی نہیں دیا تو ہم سمجھیں کہ پاکستان میں کوئی قانون پھر انصاف دلانے والا نہیں ہے, کیونکہ اس نے اتنا درندگی کیا ہے کہ اس کے لاش کو مارا, اس کے لاش کو باندھا, بوری میں بند کر کے ایک انسان کو, اور وہ بھی فرشتے کو, 6 سال کی بچی کو, فریحہ کو, اور اس نے جو ہے نا نالے میں پھینکا. تو اگر چیف جسٹس کا بھی بچے ہیں
اور IG صاحب کا بھی جو ہے نا بچے ہیں, تو انشاءاللہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ ہمیں انصاف دلائے گا اور اس کو کھلے عام روڈ پہ پھانسی دے گا, تو انشاءاللہ آئندہ کسی کے ساتھ ایسے واقعہ نہیں ہوگا. اگر یہ بچی اگر نواز شریف کی ہوتی, اگر یہ بچی کسی اور سرکاری بندے کی ہوتی تو آج پورا پاکستان بند ہوتا, کیونکہ یہ غریب کی بچی ہے, اس کے لیے کوئی آواز نہیں اٹھا رہا. خدا کے لیے ہم عدالتوں سے بھی گزارش کرتے ہیں, ہاتھ جوڑ کے گزارش کرتے ہیں کہ اس کے اوپر کوئی ایکشن لے, ان کو پھانسیاں دے, ان کو سریعام لٹکایا جائے, کیونکہ ان لوگوں نے ظلم بنایا ہوا ہے, بہت بڑا ظلم ہے علاقے کے اندر. لڑکیوں کے ساتھ جو بھی تھا دو دفعہ یہ پہلے بھی کیا, یہ تھانے گیا, اس کے بعد 8-9 مہینے یہ جیل میں رہ کے پھر واپسی آیا ہے. یہ ابھی رہتے ہیں ملیر میں, ادھر کارروائی کرنے آئے, کسی کو شک نہ ہو. جہاں پہ مقامی بندے نے دیکھا یہ بوری لے کے جا رہا تھا نالے پہ, ٹھیک ہے, پھر انہوں نے بتایا ہمیں, جب گئے تو پھر یہاں سے پولیس نے جو SHO تھے یہاں کے بن قاسم کے, انہوں نے یہاں سے میران ٹاؤن سے ان کو گرفتار کر چکے ہیں. ایسے گندے لوگوں کو, ایسے غلیظ لوگوں کو ایسی عبرتناک سزا دی جائے کہ جو گندی ذہنیت کے جو بقایا لوگ ہیں نا ان کو پتہ چل جائے, ان کے لیے ایک سبق بن جائے. ان کو پھانسی پہ سریعام لٹکانا چاہیے. ہماری حکومت پاکستان سے یہ اپیل ہے, اگر عرب اس بات کا فیصلہ نہیں کرے گی تو پھر عوام ہم خود کریں گے, پھر ہمارے کو غلط نہیں بولے. پہلے بھی یہی ملزم جس نے یہ واقعہ کیا ہے, یہ واردات کی ہے, یہ کچھ ٹائم پہلے ایسی ہی واردات کرتے ہوئے پکڑا گیا تھا, اور پھر جو ہے اس کے خلاف ایک قانونی کارروائی, ایک FIR درج ہوئی تھی. FIR درج ہونے کے بعد میں پھر دوبارہ عدالت نے اس کو ریلیف دے دیا. تو میں سپریم کورٹ سے اور عدالتوں سے یہ عرض رکھوں گا کہ اپنے جج صاحبان سے یہ عرض رکھتا ہوں کہ ایسے کیسز پہ کم سے کم سنجیدہ ہو کر کے ایسے کیسز کو لیا جائے, اور ان کو قانون کے مطابق بالکل سزا ہونی چاہیے. اور ایسے جیسے ابھی ہمارے پاس یہ ایک بچی کا واقعہ ہوا ہے, 6 سال کی بچی ہے, اس کے ساتھ ریپ بھی ہوا ہے. ریپ ہونے کے بعد میں آخر میں جب اس کو مار دیا ہے, مارنے کے بعد میں اس کے اوپر جو ہے نا ایک تیزاب ڈالا گیا ہے. تو بچی کو بالکل ایک بہت زیادتی والا یہ معاملہ ہمارے ساتھ ہوا ہے. میں تقریباً CM صاحب سے اور خصوصاً بلاول بھٹو زرداری صاحب سے بھی اپیل کرتا ہوں, CM صاحب سے, IG صاحب سے, DIG صاحب سے, SSP صاحب ہے اپنے یہاں کے. میں تو SHO صاحب کو بھی سلام پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے دن رات محنت کر کے اور ان ملزمان کو گرفتار کیا ہے. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ابھی آگے عدالتوں سے ہم امید رکھتے ہیں کہ ان کو سزا دیں, اور انشاءاللہ ان کو سزا ملے گی. اور ہم پوری قیادت, ہمارے صوبائی وزیر صاحب محمد ساجد جوگی صاحب بالکل جدوجہد کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے ان ملزمان کو انشاءاللہ, اپنی وکلا کی ٹیم بھی وہ ہمیں دے رہے ہیں, اور انشاءاللہ مل کر کے ہم ان کو سزا دلوائیں گے. حکومت, قانون نافذ کرنے والے ادارے اور انصاف کے پہرے دار کوئی بھی انصفاق درندوں کو سخت سے سخت سزا دلوانے اور ان کو لگام ڈالنے میں کامیاب نہیں ہو پایا, اور یوں یہ جنسی بھیڑیے بے خوف و خطر ہو کر مزید زندگیاں تباہ کرنے سے گریز نہیں کرتے. اگر ان جنسی بھیڑوں کو لگام نہ دی گئی تو ایسے واقعات رونما ہوتے رہیں گے. یہاں پر یہ امر انتہائی افسوسناک ہے. اس ملک میں قانون تو بن جاتے ہیں لیکن مجرمان عبرت کا نشان نہیں بنتے. سزاؤں کے شکنجے میں آنے کے قوانین کو سخت بنایا جائے اور جنسی درندوں کو سخت سے سخت سزا دی جائے تاکہ دوسرے جرائم پیشہ افراد ان سے عبرت حاصل کریں. بآسانی بچ جاتے ہیں یہ لوگ. یہ حقیقت جرائم پیشہ عناصر کے لیے حوصلہ افزائی کا باعث ہے. ضرورت اس امر کی ہے کہ قوانین کو سخت سے سخت بنایا جائے اور جنسی درندوں کو سخت سے سخت سزا دی جائے تاکہ جرائم پیشہ افراد ان سے عبرت حاصل کر سکے. ناظرین, یہاں لیں گے ایک بریک اور بریک کے بعد دیکھیں گے دردناک داستان بہاولپور سے جسے سن کر دل دہل کر رہ جائے. ہمارے ساتھ رہے گا کیونکہ جرم کہانی ابھی باقی ہے. بدلتے وقت کے ساتھ ساتھ شادیاں اور ان سے جڑے مسائل بھی شدید نوعیت کے ہوتے جا رہے ہیں. کبھی کہیں کوئی شوہر روٹی گرم نہ ملنے پر بیوی کو پیٹ دیتا ہے تو کہیں سالگرہ پر نیا سوٹ نہ دلوانے پر بیوی شوہر سے روٹ کر میکے چلی جاتی ہے. ایسے مسائل کی منطق اور سنجیدگی سمجھ میں آتی ہے لیکن اس معاشرے میں کچھ لوگ شاید اپنی درندگی یا کسی نفسیاتی بیماری کی وجہ سے ایسے اقدام اٹھاتے ہیں جنہیں سن کر دماغ اور روح دونوں ہی ششدر ہو جاتے ہیں. ایسے ہی ایک دل دہلانے والا واقعہ پیش آیا بہاولپور کے تھانہ بغداد میں جس نے ایک نہیں بلکہ 2 گھر اجاڑ دیے. ایک نہ سمجھ آنے والی کہانی جس نے 2 جانیں لے لی. تھانہ بغداد الجدید کے علاقہ 12 BC میں لرزہ خیز واردات پیش آئی. شواہد کے مطابق یہ ایک وٹے سٹے کی شادی تھی. محسن نامی نوجوان اپنی سگی بہن کے گھر آیا اور اپنے بہنوئی کو جو کہ اس کا سالہ بھی تھا
उसे अपने साथ घर से बाहर ले गया। जब काफी वक्त गुजरने के बाद शोहर घर न आया तो उसकी बहन ने अपने भाई मोहसिन से पूछा, जिसका उसने कोई खातिर खा जवाब न दिया। मासूम बहन को क्या पता था कि उसका सगा भाई उसके शोहर का कत्ल कर चुका है। उसका घर उजाड़ने वाला उसका अपना खून ही है। 3 रोज शबाना बीबी ने अपने शोहर का इंतजार किया और भाई मोहसिन से बार बार अपने शोहर को ढूंढने की इल्तिजाएं की, लेकिन हर जगह से नाउमीदी और मायूसी के बाद शबाना बीबी ने पुलिस में अपने शोहर की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवा दी। पुलिस ने वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी। मैं कि यार असीं ने बंदे हैं, मतलब कि पूरा कम से कम ना 100 घर परेशान है तेरे वास्ते। तू परेशान, आप भी परेशान, सानू भी परेशान, भैणा भरावां भी परेशान किया है, तो तू मतलब कि ना चल घर। आखे मामा मैं कित्थे जाना, मैं कि तू घर चल। असीं इसको लै आए इत्थे, जदों असीं इत्थे गिन के आए 4 साढ़े 4 का टाइम, हुण अजाना सानू होण लग पिया, असीं घर आ गए। जदों घर आ गए ना असीं इस बंदे कोल मतलब कि ना असीं बड़ियां मिन्नतां कीतियां, तरले कीते, कोई कम से कम कोई 10 15 20 बंदे सीगे। असीं इहदे मिन्नतां कीतियां जी गगन कित्थे, इहनूं सीधा नां हैगा साबिर, ते साबिर असीं प्यार कोल ना गगन गगन, असीं कहा भी गगन कित्थे है। ਇਹਦੇ ਪਿਓ ਨਾਲ ਵੀ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਲੈ ਲੈ, ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਫੜ ਲੈਂਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਜਿੰਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਗਗਨ ਵਸੂਲ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਮੈਂ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦੇਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਇਹ ਬੰਦਾ ਜਾਣੇ ਤੇ ਮੈਂ ਜਾਣਾ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਵੀ ਮੈਂ ਮੁਲੇਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਵੇਂ ਕਰੋ ਜੇ ਵੀ ਇਹ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਲਵਾਂਗਾ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਬਰਾਦਰੀ ਇਕੱਠੀ ਹੋ ਗਏ, ਭੈਣਾਂ ਵੀ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ, ਬਣਵਈਆ ਨੇ ਵੀ ਪੁੱਛਿਆ, ਸੋਤਰਾ ਨੇ ਵੀ ਪੁੱਛਿਆ, ਚਾਚਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਪੁੱਛਿਆ, ਮਾਮਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਪੁੱਛਿਆ। ਇਹ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ मतलब कि ना कोई गल इन्हें नहीं बताई चाहती। मकतूल साबिर हुसैन की बीवी शबाना खातून को अपने भाई पर शक था और इसीलिए शबाना ने थाना बगदाद में अपने भाई के खिलाफ अगवा की FIR भी दर्ज करवा दी। मैंने गुस्सा लगा, नाल पिया सी डंडका एडा मोटा, मैं डंडा चुक्या तो फिर मैनू ना बरादरी ने मतलब कि ना रिश्तेदारों ने झल लिया भी तू मामा मारना इनू, ते इनू प्यार पोते नाल पुछदे हैं। शबाना बीबी ने अहले खाना से मिलकर अपने भाई मोहम्मद मोहसिन को एतमाद में लिया और मोहसिन से साबिर हुसैन की बाबत मालूम की तो उसे बताया कि मैंने साबिर हुसैन को कत्ल कर दिया है और लाश खेतों में छुपा दी है। मेरे को खो लिया, फिर मैंने बिठा लिया, मैं फिर इनू मतलब कि ना पतियाया। जो मैं पतियाया तो ये मेरे कहण ते ना मतलब कि इन्हें गल साडी ना सुनी, लो लगन लग पई। जो लो लगन लग पई तो मेरी हैगी आ मसेर मुलेर फुफी दी कुड़ी है, ये मोहसन की माँ। अच्छा उन्हें आख्या मुलेर मेरे सुन गल, मेरे सामने इनू ना मार, ठीक है। तो उन्होंने मतलब वो बेहोश हो गई। चलो बई ये बरादरी ने मैंने सारा मतलब कि ना इन्हें आख्या भी तू चुप कर जा। मैं चुप करके बैठा रहा। मैं कहा 1.5 घंटा टाइम, अगर मान दिया ठीक है, नहीं तो मेरे हवाले करो, मैं अपने डेरे पर लैके जावांगा। ये जाने तो मैं जाने तो मैं अपना गगन जाने, मेरे को आप गगन लभ लवांगा। अच्छा उधरों मैनू आ गया गगन के प्यो का फोन, साबिर के प्यो का फोन आ गया। हाँ भी गल सुना। मैं कहा भाई इतों तक गल है जी, मनन नहीं दिया, तो तुम इवें करो तुम आ जाओ। उन्हें कहा भी ठीक है असीं आ जाने। ये तय नाल भी गल हुई मेरी नाज़िम नाल। अच्छा खैर वो भाई दिलशाद आ गया। मैं कहा यार यह गल तो बात, उन्हें कहा 1 फई कॉल करो। मैं कहा कल असीं दरखास्त दे के आया, तो तू इवें कर भी जा, तू ना चौकी उत्ते। वो भाई चले गए। मैनू भी कहने लगा मामा गल हैगी ये जे भी तू इवें कर जो भी इन्हों ना बाहर कढ़ दे। मैं कहा ठीक है, मैं इन्होंने बाहर कढ़ दिता। जो इन्हें मैनू मैं इन्होंने बाहर कढ़ दिता ना, तो मैनू कहता यार गल हैगी ये जो भी मैं ना गगन नूं मारिया है। जो इन्हें की गल की ना, तो मेरे दिल में कुछ ना घबराहट होने लग गया। मैं कहा यार मैनू ना दोबारा दस। आखिर मैं गगन नूं मारिया है तो मैं कित्थे सिटिया है। कहता 2 पुलियां दे नाल ना 2 पुलियां लंघेगा ना, तो अगे नहर आनी, तो नहर नाल कणक ते कणक दे विच मतलब कि प्यार है। मैं कहा चलो ठीक हो गया। मैं कहा मैंने पक्की गल करी, सीरियस गल करी। मैं जो तीसरी बारी पूछा ना, तो मैंने उन्हें यही बयान दिते। मैनू कहता हुण इवें कर, मैं तेनों दस दिता है, तो तू ना मतलब कि मामा मैनू बचा, तेनों 14 पुत्रां दा वास्ता तू मैनू बचा, तो मैनू कुरान दा वास्ता ही बलदी अग च मैनू ना सिटी। मैं उतों की कीता, मैं उतों बाहर निकलिया, ये मेरे मगर आ गया, मैं इन्हूं फड़िया, ठीक है ना। ये कोल सी साफा मैं लैके ना, तो ये मैं बाह बुशका बनिया ने। मेरा नाल पुत्र सी, मेरा भांडिया सी। मैं उन्होंने कड्डियां गालां, मैं कि फड़ो इस भैन चोद नूं, इन्हूं बन्नो, ठीक है। मेरा मुंडा आ गया, मेरा भांजा आ गया, मैं इन्हूं बना के ना बाह बुशका बन के ना, फिर मुंडे मैंने लस्सा लिया, मैं इन्हूं आप खुद कवर किया, बन्निया खुद इन्हूं ला बन के ना, तो फिर असीं लै आंदा किकर दे कोल। फिर किकर दे कोल इन्हूं खड़ा के ना, तो फिर मैं अपने मुंडे नूं कहा भी तू इन्हूं ना मतलब कि लेके दे किकर नाल इन्हूं बन दे। जो बन बनिया गया,
تو مینوں کہندا بھی میں تو میرا ماما چنگی نہیں کیتی. کیا وجہ ہو سکتی ہے جس نے محسن کو اپنے بہنوئی کی جان لینے پر مجبور کیا؟ کیا اپنی بہن کا گھر اجاڑتے ہوئے محسن کے ہاتھ نہ کانپے ہوں گے؟ کوئی بھائی اپنی سگی بہن کا گھر کیسے اجاڑ سکتا ہے اور اس کے شوہر کو اپنی اتنی بے دردی کے ساتھ کیسے قتل کر سکتا ہے؟ آخر وجہ کیا بنی کہ محسن نے اتنا سنگین قدم اٹھایا؟ سچائی جاننے کی کوشش کرتے ہیں. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا کیونکہ جرم کہانیاں بھی باقی ہیں. شبانہ بی بی نے جب قتل سے متعلق پولیس کو اطلاع کی تو پولیس نے ملزم کو گرفتار کر کے اس کی نشاندہی پر لاش بھی برآمد کر لی. پولیس نے لاش پوسٹ مارٹم کے لیے بیوی ہسپتال منتقل کر دی ہے. شبانہ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کے ہنستے بستے گھر کو کس کی نظر لگ گئی. شبانہ کے لیے تو سارا ماجرا قیامت سے کم نہیں تھا، کیونکہ ایک طرف اس کا سگا بھائی تھا تو دوسری طرف اس کی کل کائنات صابر حسین. دونوں سالہ بنیے تھے تو ان کا آپس میں تھوڑا سا تنازع تھا. تو وہ کہتا تھا کہ میری گھر والی جو ہے نا آپ کے پاس ہے، اپنے سالے کو کہتا تھا، لیکن اس نے کہا بھی میرے پاس نہیں ہے. اچھا، اس نے کہا چلو میرے ساتھ تو چل، تے آپ میرے ساتھ چل، آپ 13 تولن پہ چلتے ہیں دونوں جنے، تقریباً 2-4 دن پہلے. اچھا، اس نے کہا چلو بھی ٹائم بنا لیتے ہیں پھر آپ اکٹھے چلیں گے. اچھا، یہ دونوں کٹھے چل پڑے ہیں تو ان کو لے گیا ادھر نال ہی ایک ساتھ پہ نہر تھی. وہ نہر پہ اس سے پوچھتا رہا بھی میری گھر والی آپ کو پتہ ہے؟ اس نے کہا بھی مجھے پتہ نہیں. تو یہ اس سے بھی لڑتا بھڑتا رہا، جو بھی کرتا رہا، لیکن آخری جڑا ہے نا یہ جو تار ہوتی ہے نا کلچ تار، وہ نکال کر تو اس کے گلے میں پا کر تو اس کو وہاں جڑا نا مار دیا. اس کو مار کے اٹھا کر کڑک میں جا کے پھینک دیا. اچھا، کھڑک میں پھینک دیا تو پھر یہ نا حریم یار خاں چلا گیا. پیچھے وہ محسن جو ملزم ہے، اچھا یہ جو ہے نا وہ حریم یار خاں چلا گیا. ادھر اس کا بھنوئی رہتا تھا. یہ جو ہے نا پیچھے اس کی گھر والی، اس نے کہا بھی کل کا میرا جو آدمی ہے نا میرا بھائی غائب کر کے لے گیا ہے. یہ سوال سب کے لب پر تھا، کیسے کوئی بھائی اپنی بہن کے بے گناہ شوہر کو قتل کر کے اس کی زندگی اندھیر کر سکتا ہے. 10 منٹ بعد میری گل ہوئی چوکی انچارج نال. انہیں کہ چاچا اسی آ رہے ہیں تو پریشان نہ ہو. میں کہ ابھی آ جاؤ تسی. وہ 5-10 منٹ بعد ڈالا آ گئے پولیس والا. انہیں آن کے کھولیا اندر لے گئے. وہ بیان لیا انہیں. پولیس کو جرم قبالی ہو گیا بھی میں مار بیٹھا نہیں. اچھا، اسی پھر اس مطلب کہ بھی درخواست اپلیکیشن لکھوائی. وہ لکھوا کے پھر اسی اپنی گواہی لکھوائی. ٹھیک ہے نا، اسی تو میرا ویر دینی حق سچ دی گواہی. ٹھیک ہے، ساڈا امان ہے، ساڈا یقین ہے، ساڈا جڑا نا مطلب کہ بھی ذہن ضمیر ساڈا یہ کہندا ہے جی بندہ بے گناہ ہے، اسی نوں پھیل لوان تک جاواں گا. میں دنیا ادھر دی ادھر ہو جائے، یہ نہیں میں انہوں پھیل لوان تک اس موسم نوں جاواں گا. ٹھیک ہے، میرا حق ہے. میں اس یتیم دے واسطے مطلب کہ نا جو بھی کرنا پیا تو میں کراں گا تو ضرور انہوں میں پھیل لواواں گا. ٹھیک ہے جی، اے گل تے اے بات ہے. بے گناہ ماریا ہے تے مطلب کہ بلا وجہ تو ماریا انہیں. اسی انہوں پھیل لوان تو بغیر اسی بالکل انہوں کوئی نہیں چھڈنا، نہ انہوں معافی آج دینی نہ انہوں سکال دینی. سگے بھائی محمد محسن کو گرفتار کروانا اس کی بہن شبانہ کی مجبوری تھی اور یوں شبانہ کو ایک نہیں بلکہ دو دکھ کھا گئے. اس جابرانہ فعل کے پیچھے وجہ جاننے پر معلوم ہوا کہ قاتل محمد محسن کی بیوی 8 ماہ سے لاپتہ تھی. محمد محسن کے خاندان والوں کو شک ہے کہ اس نے اپنی بیوی کا بھی خود ہی قتل کیا اور الٹا سسرال پر روب جما رہا تھا کہ اسے ڈھونڈ کر دو. محسن اپنے بہنوئی اور سالے صابر حسین سے بار بار مطالبہ کر رہا تھا کہ میری بیوی تلاش کر کے دو، جبکہ صابر حسین کا موقف تھا کہ تم نے خود اپنی بیوی کو قتل کر دیا ہے. اسی بات پر دونوں میں تلخ کلامی ہوئی جس کا اختتام قتل پر ہوا. میرا نام شبانہ بی بی ہے. واقعہ انتا ہے کہ جڑا مارا نہ لیا میرا بھیاء ہے، جڑا مری جانا لیا میرا گھر والا ہے. میرے گھر والے دا نام صابر ہے، جڑا مارا نہ لیا انہیں نام محسن ہے. واقعہ انتا ہے کہ جڑا میرا بھیاء ہے نا وہ پہلی گھر والی اغوا تھی گئی ہے. وہ انہیں سمجھے سی شاتی اپنی بہن کو آپ اغوا کی تھی کھڑے، یعنی کہ انہیں بدلہ لہاون کی تے کلی جگہ تے گھن گئی ہے.
गैप करके। मेरे को पता क्या नहीं, साहब मोटरसाइकिल भी सारा घिन गई है। मैं आसान दे पिछले वो कबाड़ का काम करने मेरा भरा मोहसिन कबाड़ का काम करे उन्हें कैसे कबाड़ा वेच के सामने आंदे पैसे कबाड़ा बेचन यह गाल है वो भलाए भी कहनी पूरी रात लंघ गई पूरा डी लंघ गए बल बई पूरी रात लंघ गई अज वाले ए दी थी गई वाले असा सोने से भी है रहीम यार खान जो सबको पता लगे ऐसा कैरेट डब्बा 20,000 तक वैसे उठो असा कुछ चवा के साई बाहर ने भी बस्ती चाहे से इतना जाने के जिमें भी खला बुझा सा करेंदे रह गए से धड़के थाबे देंदे रह गए से ओ वाला खीरी बक पिए भी हाँ वाक्य मैं मारी बैठा वाक्य मैं पूरी बैठा वाल उन्हें असा वाल प्लीज फोन सारी रपट पहले भी गई पी है दरखास्त पहले दी खड़े से 1300 लंगे देते ते वालो क्या से दिन वालो ऐसा प्लीज फोन करते से वो फौरन आ गए वालो थे नहीं जाने के बयान गिदे ने होंगे मेरे भी बयान गिदे ने वालो हूँ फौरन पूछा के गई है कोई वाला अज सारा डी सी थाने ते रह गए से हूँ थाने ते रह गए से सारी जिन्हें के पूरा पर्चा सारा ठीक ही है मेरा भिरा जरा मौसा ने मैं खुद आप हाथ न पकड़वाया बिल्कुल भी लोग आके भी पैक खुद मरवाई खड़िए मैं कह नहीं मरवाई खड़ी अगर मैं मरवावा मैं आपके भिरा को कहना पकड़वावा मेरा भिरा जेल दे जित लग मैं को कहना किसा कहना छुट सी हूँ इतना कहने पोस्टमार्टम थी पिए उन्होंने जितना खर्चा मंगे ने जितना कुछ मंगे ऐसा रेस मकतूल के वर्षा ने ABN न्यूज़ से खसूसी गुफ्तगू करते हुए लर्ज़ाखेज़ इंकशाफात किए। उनका कहना था कि हमारी बेटी को भी मोहसिन ने 8 माह कबल कत्ल किया है और इस कत्ल को छुपाने के लिए 8 माह तक मोहसिन मुख्तलिफ हीलों बहानों से हमें उसकी बरामदगी के लिए प्रेशराइज करता रहा। वो बोले इस सफाक दरिंदे ने हमारे बेटे साबिर हुसैन को भी कत्ल कर दिया है। लाहिकीन ने RPO बहावलपुर और DPO बहावलपुर से दरखास्त की है कि हमें इंसाफ दिलाया जाए। जनूबी पंजाब के इन पसमानदा इलाकों में खानदानी दुश्मनी की बिना पर कत्ल व गारत का सिलसिला जारी है, जिसकी सबसे बड़ी वजह यहाँ का पंचायती और वडेरा निज़ाम होना है, जहाँ पर कानून की बालादस्ती नहीं है और इस तरह के जो वाक़यात हैं वो पुलिस फाइल नहीं होते, लोगों को इंसाफ नहीं मिल पाता। तो ये दुश्मनी खानदानी दुश्मनी नस्ल दर नस्ल जो है ना वो बढ़ती जाती है और ऐसी वारदात जो है ना वो बढ़ रही है। इसी तरह इस तरह की एक वारदात थाना बतौर जीबीब के इलाके में पेश आई, जहाँ पर वटा सट्टा की शादी में साले ने बहनोई को कत्ल कर दिया, लेकिन पुलिस ने जदीद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए ना सिर्फ कत्ल को ट्रेस भी किया बल्कि मुलजिम को कैफरे करदार तक भी पहुँचाया। इसी तरह अगर यहाँ के सियासी नुमाइंदा और समाजी नुमाइंदा जो हैं आवाम को अवेयरनेस दें ताकि इस तरह के होने वाले वाक़यात को पुलिस तक पहुँचाया जा सके, जहाँ पर लोगों को अच्छा इंसाफ फराहम हो, तो उम्मीद है कि आने वाले वक्त में इस तरह के वाक़यात में शदीद या नुमायां कमी देखी जा सकती है। मोहसिन की बीवी कहाँ है, ये सच्चाई तो मोहसिन ही जानता है, लेकिन कोई भाई अपनी बहन का घर क्यों खराब करेगा। मोहसिन की हठधर्मी की इंतहा ये है, अपनी बीवी के बाद खुद को सच्चा साबित करने के लिए अपने बहनोई को भी मार डाला, अपनी बहन का घर भी उजाड़ दिया। 12 BC के इलाका में वट्टा सट्टा की शादी थी, तो साले ने बहनोई को अगवा कर लिया, मुल्ज़िम जो है नामोसन। तो पुलिस ने फौरी तौर पे मुकदमा दर्ज करके मुल्ज़िम को जदीद टेक्नोलॉजी से ट्रेस करके गिरफ्तार किया है। तो इंकशाफ उसने किया कि उसने अपने बहनोई को कत्ल करके लाश खेतों में फेंक दी। उसकी निशानदेही पे मकतूल साबिर हुसैन की लाश बरामद की, जिसका पोस्टमार्टम कराया और मुल्ज़िम की तफ्तीश मुकम्मल करके उसको जेल भिजवाया। तो उसके खिलाफ चलान जो है वो अदालत भिजवाया जा रहा है। तो इस किस्म के तनाज़ात की लोगों में आगाही मुहिम जारी है। लोगों को बताया जा रहा है कि कानून हाथ में ना लें और पुलिस को इन्फॉर्म करें, पुलिस आपके लिए आपकी हेल्प के लिए हर वक्त तैयार है। तो इस आगाही से लोगों में इस तरह के क्राइम की कमी आ रही है। ये हकीकत है कि वट्टे सट्टे की शादी से अगर एक घर में जरा सी अनबन हो जाए तो उसकी शिद्दत दूसरे घर में भी महसूस होती है। नाज़रीन याद रखिए, एक गलती इंसान से हजारों गलतियां करवाती है और एक सच इंसान को हजारों परेशानियों से बचाता है। नाज़रीन यहाँ लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद देखेंगे कबीरवाला में पेश आने वाली हौलनाक दास्तान, जहां खानदानी दुश्मनी निगल गई कई कीमती जानें। खानदानी जायदाद या खानदानी रिवायात पे झगड़े के बारे में तो हम अक्सर सुनते रहते हैं, लेकिन आज भी कुछ लोग इतने अनापरस्त हैं कि वो अपनी खानदानी दुश्मनी को भी पालते हैं और वक्तन फवक्तन अपने और अपने दुश्मन के खानदान का नुकसान करने से गुरेज नहीं करते। उनके लिए शायद ये फख्र की बात होती है, लेकिन
ان کی انا کی تسکین میں کتنے گھر اجڑ جاتے ہیں، اس کرب کا شاید انہیں اندازہ بھی نہیں ہوتا۔ ایسا ہی ایک گمبھیر واقعہ پیش آیا کبیر والا کے نواں شہر میں، جہاں خاندانی دشمنی کے نام پر ایک جنگ جاری ہے۔ ایک خاندان موقع پا کر دشمن کے بندے یا بندوں کو مارتا ہے تو دوسرا خاندان دھاک لگا کر بیٹھ جاتا ہے۔ دونوں میں سے کوئی بھی ہار ماننے یا پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں، انہیں ڈر یا خوف نہیں۔ ان کا دشمن پولیس کی حراست میں ہے یا کمرہ عدالت میں۔ ابھی تک اس جہالت اور انا کی دوڑ میں 10 سے زائد جانیں جا چکی ہیں اور ابھی نہ جانے کتنے گھر اجڑنا باقی ہے۔ فرمان نبی ہے کہ اگر تم حق پر ہونے کے باوجود بدلہ لینے سے باز آ جاؤ تو تمہیں اس کا اجر عظیم ملے گا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ماننے والی یہ قوم اس بات کو نہ سمجھ پائی۔ بچے کو گلی میں جھڑکنے سے شروع ہونے والی لڑائی یا واٹر فلٹر کی لائن میں پہلے پانی نہ بھرنے دینے کی چپقلش پر یہ قوم خاندانی دشمنی پر اتر آتی ہے۔ ایسا ہی واقعہ ہوا کبیر والا کے تھانہ نواں شہر کی حدود ممدال میں۔ دو خاندانوں کے درمیان دیرینہ دشمنی پر جہاں مخالفین کی فائرنگ سے 3 افراد موقع پر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، جہاں باک اور زخمی افراد کا تعلق ترگڑ برادری سے ہے۔ اور افسوس کی بات تو یہ ہے کہ فائرنگ کرنے والے بھی کوئی اور نہیں بلکہ ترگڑ برادری کے ہی افراد ہیں۔ شناخت کے بعد یہ بات سامنے آئی کہ جہاں باک ہونے والے افراد کے نام مظہر، رمضان اور فخر ہیں۔ خاندانی دشمنی کے نام پر 3 گھر اور اس سے جڑے نہ جانے کتنے افراد اجڑ گئے۔ بتایا جا رہا ہے کہ اس پرانی دشمنی کے چکر میں کچھ ماہ پہلے بھی عدالت میں پولیس کی حراست میں ایک شخص قتل ہوا تھا۔ نواں شہر کے اندر پیش آنے والا واقعہ جس میں کئی قیمتی جانیں فائرنگ کے باعث ضائع ہوئی ہیں، پولیس کا کہنا ہے کہ یہ واقعہ اور یہ معاملہ بھی خاندانی دشمنی کا ہے۔ خاندانی دشمنی کے معاملات صرف نواں شہر یا اس علاقے کے نہیں ہیں بلکہ پورے پاکستان میں ایسے معاملات دیکھنے میں آتے ہیں، یہاں تک کہ فیڈرل کیپٹل جس کو ایجوکیٹڈ سٹی کہا جاتا ہے، جہاں پہ ساری بیوروکریسی بیٹھی ہوئی ہے، یہاں پر بھی ایسے واقعات دیکھنے میں آتے ہیں کہ کبھی کبھار خاندانی دشمنی کے جو ملزم ہوتے ہیں جن کو گرفتار کیا جاتا ہے قتل کے مقدمات میں، اقدام قتل کے مقدمات میں، جب ان کو عدالت میں پیشی پر لایا جاتا ہے جیل سے، اور بعض اوقات ایسا دیکھنے میں آتا ہے کہ دوران حراست ان کو دشمنی کی بنیاد پر قتل کر دیا جاتا ہے۔ پنجاب بھر میں ایسی چیزیں موجود ہیں، دیگر صوبوں میں موجود ہیں، اور اس طرح کی صورتحال کا پیدا ہونا یہ صرف اور صرف ایجوکیشن کی کمی ہے۔ ہمارے اندر جو جہالت پسندانہ روایات ہیں یہ ان کی وجہ سے ایسے معاملات پیش آتے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اپنے اندر سے جہالت پسندی کو ختم کریں، یہ خاندانی دشمنی کی بنیاد پر لوگوں کو قتل عام بند کریں۔ سوچنے کی بات یہ ہے یہ لوگ کتنے طاقتور ہوں گے جو کسی انسان کو کمرہ عدالت میں پولیس کی حراست کے اندر قتل کرنے جیسے خوفناک قدم اٹھانے سے بھی گریز نہیں کرتے۔ کیا وجہ ہو سکتی ہے ایسی بے حسی کی؟ کیا بدلہ لینے کی طلب اور پرانی دشمنی نبھانے میں کوئی نشہ ہے جو دونوں فریق ہر نقصان اور انجام کے لیے تیار نظر آتے ہیں؟ کیا بات جڑ بنی اس خاندانی دشمنی کی؟ خاندانی دشمنی جو پاکستان کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ ایک وہ برائی کی جڑ ہے کہ جس کے اوپر تمام عدالتیں، آپ ٹرائل کورٹ سے لے کے سپریم کورٹ آف پاکستان تک دیکھیں تو زیادہ تر لیٹیگیشن جو ہے وہ یہی خاندانی دشمنی کی بنیاد پر بنائے گئے کیسز اور قتل و غارت کی بنیاد پر بنائے گئے کیسز کی تعداد ہے۔ جیسے کہ آپ ابھی دیکھ لیں کہ پنجاب کے اندر نواں شہر میں جیسے فائرنگ کا واقعہ ہوا اور بہت ساری قیمتی جانیں ضائع ہو گئیں، اسی طرح آئے دن پاکستان کے اندر کئی شہروں میں ایسے واقعات رونما ہوتے ہیں جس کے اندر بہت سارے قیمتی لوگ جو ہیں ان کو جانوں سے ہاتھ دھونا پڑتا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ ایک ہے اور وہ ہے جہالت۔ جہالت کی وجہ سے کہ لوگ اپنی انا کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اس راستے کا انتخاب کرتے ہیں۔ آپ کسی بھی تہذیب یافتہ پڑھے لکھے معاشرے کا اگر کمپیریزن کریں آپ پاکستان کے ساتھ تو میں سمجھتا ہوں کہ بنیادی وجہ صرف اور صرف یہ جہالت ہے جس کے اندر یہ لوگ یہ سٹیپ اٹھاتے ہیں۔
پیروالا تھانہ نواں شہر کی حدود ممدال میں اس حادثے سے متعلق اہل علاقہ نے بتایا کہ اس دیرینہ دشمنی میں اب تک 10 افراد موت کی بھینٹ چڑھ چکے ہیں۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا۔ اس دیرینہ دشمنی پر مخالفین کی فائرنگ سے نہ صرف 2 افراد موقع پر جہاں بھاگ ہوئے بلکہ ایک شخص شدید زخمی بھی ہوا ہے۔ زخمی شخص کو ابتدائی طبی سہولیات کے بعد نشتر ہسپتال ملتان ریفر کیا گیا، لیکن زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے وہ بیچارہ بھی راستے میں ہی دم توڑ گیا۔ اس فائرنگ کے نتیجے میں جہاں بھاگ ہونے والوں میں مظہر کی عمر 40 سال، رمضان کی عمر 25 سال جبکہ فخر کی عمر 30 سال بتائی جا رہی ہے۔ کیا ان کی ماؤں نے یہ بیٹے اس لیے پالے تھے کہ جوان ہو کر ایک خاندانی دشمنی کی بھینٹ چڑھ جائیں گے؟ خاندانی دشمنی میں ملوث افراد اکثر چاہ کر بھی اس دلدل سے باہر نہیں نکل سکتے۔ ہمارے دین کے اندر بھی یہ بتا دیا گیا ہے کہ معافی جو ہے، معاف کرنا جو ہے نا، یہ بہت بڑی نیکی ہے۔ اگر آپ چھوٹی سی کوئی آپ آج روڈ پہ دیکھیں، تھوڑی سی گاڑی کوئی غلط چلا دے تو دوسرا شخص اتر کے اس کے ساتھ دست و گریباں ہو جاتا ہے، اور اس سے پھر آگے جو ہے بڑا انسیڈنٹ ہوتا ہے، پھر اس کے بدلے میں انسیڈنٹ ہوتا ہے۔ اگر انسان ٹیمپرامنٹ شو کرے اور دوسرے کو معاف کرنے کا جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم بھی ہے، جو درس دے گئے کہ جی معافی جو ہے وہ سب سے اعلیٰ درجہ ہے، تو آپ وہ نیکی کریں، لوگوں کو معاف کرنا سیکھیں تاکہ اللہ بھی آپ کو معاف کرے۔ صرف اور صرف یہ ایک چیز پروموٹ کر دیں تو انشاءاللہ یہ چیز ختم ہو سکتی ہے۔ نہ جانے اس وحشی کھیل کی اور کتنے لوگ نشانہ بنیں گے، کتنی ماؤں کی گودیں اجڑیں گی اور کتنے بچے یتیم ہوں گے۔ انسانی جانوں کے اس بے دردی سے خاتمے کو ترگڑ برادری کے لوگ ہی روک سکتے ہیں، انہیں ہی ہوش کے ناخن لینا ہوں گے اور انصاف اور حق کی لڑائی کے لیے ریاست پر بھروسہ کرنا ہوگا، کیونکہ اس طرح قانون کو ہاتھ لینے میں سے کوئی بھی محفوظ نہیں رہے گا اور نسل در نسل چلتی یہ دشمنی کبھی ختم نہیں ہو پائے گی۔ تو ناظرین، یہ تھی اس ہفتے کی جرم کہانی۔ جرائم کی یہ تمام بھیانک داستانیں ہمارے لیے نشان عبرت ہیں۔ یاد رکھیے، انسانیت، قانون، اخلاقیات، ہمدردی اور احترام کا دامن تھام کر ہی ایسے جرائم سے خود کو اور اپنے معاشرے کو محفوظ رکھا جا سکتا ہے۔ اگلے ہفتے جرم کہانی میں حاضر ہوں گے جرم کی کچھ نئی داستانوں کے ساتھ، تو دیکھتے رہیے ABN اور تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔